فضلاء جامعہ، طلباء عزیز، علاقے کے تمام معززین، شرکائے اجلاس، میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، میرے لیے انتہائی سعادت کی بات ہے کہ جامعہ قاسم العلوم بھوانی کے اس احاطے میں بڑے عرصے کے بعد آپ حضرات کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے۔ یہ اجتماع اس لحاظ سے بھی مبارک ہے، جامعہ کے فضلاء کی دستار بندی کی گئی، انہیں عالم دین بننے کے اسناد عطا کیے گئے، اور سینکڑوں کی تعداد میں بچے اور بچیاں حفظ قرآن کے دولت سے مالا مال ہوئے۔ علم دین کا یہ سلسلہ جسے انگریز نے مٹانا چاہا لیکن ہمارے اکابر نے ان علوم کے لیے مستقل مدرسہ قائم کر کے اس کو تحفظ بخشا ہے۔ اور ان مدارس میں وحی کے علوم پڑھائے جاتے ہیں۔ آسمانوں میں اس پیغام کو ملائکہ کے حوالے کر کے روح زمین پر انبیاء کی جماعت کو حوالے کیا، علی نبینا وعلیہم السلام۔ جو دین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا، یہ کامل اور مکمل دین ہے، اور اللہ رب العزت نے اعلان کر دیا اليوم اکملت لکم دینکم وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، نظام اب جو امت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر۔ امت کا کام یہ ہے کہ اللہ کی اس دین کو
پورے کرہ ارض پر نافذ کرنے کے لیے نکلے. اور ایسی قوت حاصل کرے کہ وہ بڑائی کا حکم دے سکے اور بڑائی کر سکے. تو اس اعتبار سے اللہ نے اس عظیم الشان دین سے ہم کو وابستہ کیا. لیکن ہمارا ماحول ہے اور یہ ماحول انگریز کے زمانے سے ہمیں منتقل ہوا. ہماری آج بھی ہماری بیوروکریسی، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہمارا نظام حکومت آج بھی یہی تعداد سبق لوگوں کو سکھاتا ہے. یہ سیاست کا دین سے کہتا ہوں سیاست انبیاء کا وظیفہ ہے. کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، بنی اسرائیل کی سیاست ان کے انبیاء کیا کرتے تھے. حکم بھی آپ کو عطا کیا. محض تعلیم بہت بڑی نعمت ہے لیکن اس وقت تک کافی نہیں، اس وقت تک اس کو نعمت نہیں کہا جا سکتا جب تک کہ آپ اس کو باقاعدہ عملی طور پر لاگو نہیں کریں. نماز کے مسائل آپ نے پڑھ لی، حضرت سے آپ نماز پڑھتے نہیں ہیں، روزے کے مسائل پڑھ لیے، علم حاصل کر لیا، روزہ رکھتا نہیں، زکات کے مسائل پڑھ لیے، زکات پر عمل، زکات دیتا نہیں ہے، اسی طرح دین کے تمام احکامات آپ نے پڑھ لیے لیکن وہ ویسی بس فضا میں ادھر ادھر گھوم رہے ہیں. انسانوں پر اس کو عمل کرنے کے لیے آپ کسی کو آمادہ نہیں کر سکتے. اور پھر یہ کوئی علاقائی مذہب نہیں، یہ کوئی ایک زمانے تک خاص مذہب نہیں ہے، یہ تمام انسانوں کے لیے ہے.